बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, जैसे जैसे कप्तान का सुनामी इस्लामाबाद से टकराने को तैयार हो रहा है और दिल की धड़कनें इस वक्त ताकतवरों की तेज होती चली जा रही हैं, क्योंकि चंद घंटों का खेल अब बाकी रह चुका है। अब सिर्फ रात का वक्त है और इसी रात के अंदर ही अगर ताकतवर चाहें तो बहुत कुछ कर सकते हैं, इंगेजमेंट्स हो सकती हैं, इमरान खान से बातचीत हो सकती है। लेकिन अगर ये काफिले चल पड़े और फिर ये सूरत हाल आपके काबू में नहीं रहेगी। तो इस वक्त शहरे इक़्तिदार से कुछ अहम तरीन खबरें, गैर मामूली खबरें सामने आ रही हैं। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि जनाब 24 नवंबर के एहतजाज से चंद घंटे पहले अब खेल बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। गेम में एक नया मोड़ सामने आया है। ये मोड़ क्या है जनाब? देखें, आज अली अमीन गंडापुर के हेलीकॉप्टर पर, उनके काफिले पर जो है वो सीधी सीधी फायरिंग हुई है। ये मामला क्या हुआ है, फायरिंग करके क्या मैसेज पहुंचाया जा रहा है, और 24 नवंबर से सिर्फ चंद घंटे पहले ये सारा कुछ हो जाना, अंदर खाते चीजें इस वक्त बहुत ही खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई हैं। इस हवाले से एक्सक्लूसिव खबर है जो आपके सामने रखी जाएगी। और फिर दूसरी जानिब अडयाला जेल का बंद गेट फिर से खुलने को तैयार हो गया है। अडयाला जेल का जो बंद गेट है, वहां से कुछ अहम तरीन एंट्रियां, कुछ अहम तरीन पैगामात पहुंचाए जा रहे हैं। इमरान खान को आखिरी दरख्वास्त कर दी गई है। इमरान खान साहब को क्या ऑफर दी गई है? अब ये आखिरी ऑफर है। खान साहब को कह दिया गया है कि जनाब ये कर लें तो फिर ये हो जाएगा। और फिर इमरान खान साहब जो है वो, उनका क्या इस पर जो है वो रद्द-ए-अमल है, उस पर बात करना इस वक्त बहुत जरूरी है। और फिर बुशरा बीबी, जिनका खिताब सामने आया था, वो अचानक से इस वक्त मंजर से गायब हो चुकी हैं। वो कहां पर गई हैं, मामला क्या बन रहा है, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले कि फायरवॉल एक्टिव हो गई है, और फायरवॉल का असल जाहिर करने के लिए आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, ताकि आप भी इस हक और सच की आवाज में हमारा साथ जरूर दे सकें। जनाब, इस वक्त डी चौक की जो है वो सूरत हाल आपके सामने मैं रख भी देता हूं। इससे पहले हम फैजाबाद के मुकाम पर मौजूद थे। जनाब, डी चौक में जो लगे कंटेनर्स हैं, उनको सब्ज कपड़े से जो है ढांपा जा रहा है। अब ये पता नहीं इनको सीडीए ने किसने हिदायत जारी कर दी है कि जनाब आप ये कर लें तो फिर पता नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का काफिला फिर नहीं पहुंच सकेगा। सब्ज कपड़े को लगाने की पता नहीं कौन सी साइंस है जो सीडीए को बता दी गई है। लेकिन जो जराए बताते हैं उनके मुताबिक के हुकूमत जो है वो आज प्रोजेक्टर के जरिए ये सब्ज कपड़ा लगाकर कुछ वीडियोस वहां पर चलवाना चाहती है। अभी तक नहीं चली, लेकिन रात को कुछ हो सकता है कि प्रोजेक्टर लगाकर वहां पर 9 मई के ऊपर कोई ऐसी वीडियोस लगा देंगे, फिर बयानिया वहां से बनाया जा सकता है। लेकिन क्या आप उस प्रोजेक्टर पर वीडियोस लगाकर अवाम का जज्बा तोड़ सकेंगे? क्या आप ऐसे ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर कर अवाम को जो है वो उनका मुकाबला कर सकेंगे कि इस वक्त जो शहर इक़्तिदार है उसको मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। लाहौर में दाखिली और खारजी रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद हैं। अब लाहौर में भी दाखिल होने का सिर्फ आपके पास एक वाहिद हल बचा है कि आप इंडिया से दाखिल हो जाएं, वरना आप पाकिस्तान के किसी भी शहर से लाहौर में दाखिल नहीं हो सकते। एंट्री और एग्जिट पॉइंट जो है जनाब लाहौर के इस वक्त बंद कर दिए गए हैं। खैर, बिस्मिल्लाह करें। आप जो डी चौक में करने जा रहे हैं, जो प्रोजेक्टर के जरिए वीडियोस लगाने जा रहे हैं, अगर आप 2.5-3 साल के अंदर 9 मई का बयानिया जो आप कर करके आप पिट गया, क्या आप कुछ सेकंड के अंदर, कुछ घंटों के अंदर 9 मई का बयानिया बना पाएंगे? आप जनाब, सियालकोट से खबर है, पीटीआई के अंदर भी इस वक्त लोग राब्ते से बाहर जा रहे हैं। जनाब, ये समड़ियाल सियालकोट का इलाका है, वहां से एमएनए जो एमपीएस हैं वो उनका अपनी आवाम से राब्ता नहीं हो रहा, वो अपनी आवाम से राब्ता नहीं कर रहे। वो कहां पर हैं, क्या सूरत हाल है, ये अभी तक नहीं चल रहा, लेकिन सब कुछ इस वक्त नोट किया जा रहा है। और बुशरा बीबी और बाकायदा तौर पर एक सेल बनाया गया, मॉनिटरिंग सेल बनाया गया है, जो इस सारी सूरत हाल को नोट भी कर रहा है। उनको फौरी तौर पर पार्टी से जनाब निकाल दिया जाएगा। और डिप्टी स्पीकर केपी की असेंबली जो है सोरिया बीबी और मेंबर कौमी असेंबली अब्दुल लतीफ की क़यादत में जो अपर चतराल है, वहां से पीटीआई का पहला काफिला इस्लामाबाद की जानिब रवां दवा हो गया है। काफिले केपीके से निकलना शुरू हो गए हैं, बलोचिस्तान से निकलना शुरू हो गए हैं, कराची से निकलना शुरू हो गए हैं। अब 1 सेकंड का भी इंतजार जो है वो जनाब नहीं किया जाएगा। और इस वक्त जो है वो स्टेज सज चुका है और काफिले में सैकड़ों की तादाद जो है वो कारकुनान की जनाब शामिल है। अब आ जाए कि इस वक्त अडयाला जेल का जो बंद गेट है वो दोबारा से खुलने को तैयार है। बुशरा बीबी साहिबा जो है वो कहां पर गायब हैं, ये 2 बड़ी आम खबरें। जनाब देखें, खबरें चल रही थी कि बुशरा बीबी एहतजाज को लीड कर सकती हैं। बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो
شاید منظر پر آ جائیں، وہ اس پورے احتجاج کو اپنے شوہر کے لیے ایک پوری تحریک چلائیں، لیکن جناب میں آپ کو جو خبر دینے جا رہا ہوں کہ بشریٰ بھی کل کے احتجاج میں اب تک کا جو فیصلہ ہے وہ شرکت نہیں کریں گی۔ بیک ڈورز پر رابطے بشریٰ بی بی صاحب آپ خود کریں گے۔ یہ علی امین گنڈا پور صاحب کو میدان میں اتار دیا گیا کہ کل کے احتجاج کو علی امین اور پارٹی لیڈرز جو ہیں وہ مل کر لیڈ کریں گے، جو ذرائع اس وقت ہم کنفرم کر رہے ہیں، لیکن بشریٰ بی بی صاحبہ جو ہے وہ بیک اینڈ پر بیٹھ کر پوری اس صورتحال کو مانیٹر کریں گے، کون وہاں پر گیا کون نہیں گیا، رابطے وہاں سے ہوں گے، گھنٹیاں جو ہیں وہاں سے کھڑ کریں گی، لیکن آپ اندازہ کریں کہ بشریٰ بی بی گراؤنڈ سے ہٹ کر بھی اس وقت بہت ہی زیادہ ایکٹیو ہوئی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر اپنا یہ بیان بھی جاری کر دیا ہے کہ آپ ہم سے جتنے مرضی رابطے کر لیں، جو مرضی کر لیں، ہم اپنے مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور جب تک ہمارے جو مطالبات ہیں وہ پورے نہیں ہوتے، ہم اس تحریک کو مؤخر نہیں کریں گے اور نہ ہی احتجاج جو ہے وہ ختم کیا جائے گا۔ اب شاندانہ گلزار صاحبہ جناب انہوں نے ایک بڑا دعویٰ کیا، یہ کہتی ہیں عمران خان کو آخری درخواست یہ کی گئی ہے کہ ہم نے شہباز شریف اور بلاول بھٹو کو ضمانت دی ہوئی ہیں، آپ انہیں ایک سال دیں، یعنی کہ 2 سال کا یہ وقت خان سے مانگا جا رہا ہے کہ آپ ان کو ایک سال دیں، وہ اپنی باریاں لگا لیں، باریاں لگا کر پھر کیا ہوگا، پھر یہ کہ آپ کو بنی گالہ ہم شفٹ کر دیں گے اور آپ کے کیسز ختم کر دیں گے۔ مگر اصلی بات یہ ہے، شاندانہ گلزار صاحبہ کہتی ہیں کہ زرداری اور مریم کے پاس ان کی ویڈیوز موجود ہیں جن کی وجہ سے یہ بلیک میل ہو رہی ہیں، یہ اڑتی خبریں ہیں۔ اب اگر شاندانہ گلزار پارٹی کے اندر سے خبر چل رہی ہے کہ جناب عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ 2 سال کے لیے خاموش ہو جائیں، کیا عمران خان صاحب 2 سال کے لیے خاموش ہو جائیں گے؟ اگر وہ پچھلے 1.5 سال سے جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، وہ لوہے کے اعصاب کا مالک ہے، اس نے جیل کو توڑ دیا ہے، حالانکہ جیل کو اس کو توڑنا چاہیے تھا، اور اسلام آباد پولیس والے بچارے محسن نقوی کے ساتھ مل کر نعرہ تکبیر بلند کر رہے ہیں، ان کے نعرہ تکبیر بلند کرنے کا فائدہ نہیں ہے۔ کیا آپ ہندوستان سے ٹکرانے جا رہے ہیں؟ کیا آپ ہندوستان کی عوام سے لڑنے جا رہے ہیں جو آپ نعرہ تکبیر بلند کر رہے ہیں؟ آپ اپنی عوام، بے شرمو، آپ اپنی عوام سے لڑنے جا رہے ہو، آپ نے ان پر ظلم کرنا ہے، آپ نے ڈی چوک کے احتجاج پر جو سارا کچھ کیا، آپ نے اب ڈبل تیاری کے ساتھ وہاں پر آنا ہے۔ نعرہ تکبیر کے نعرے آپ ایسے بلند کر رہے ہیں جیسے آپ نے بارڈر پر جا کر کشمیر فتح کرنا ہو، جیسے آپ نے جو ہے وہ لاہور کے واغہ بارڈر پر جا کر انڈیا کی فوجوں کے اوپر توپیں چلانی ہو، اپنی عوام پر توپیں چلانے کے لیے آپ نعرہ تکبیر آپ نے بلند کر دیا، یعنی کہ دین کا بھی آپ لوگوں نے اتنا گھٹیا طریقے سے مذاق بنایا ہوا ہے جس سے نظر آتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ جناب باقی کسی اور نے آپ کو ہدایات دی ہوئی ہیں اور وہ جناب بڑے عالم دین ہیں۔ تو خیر، اب اور اہم خبریں کہ احتجاج سے کچھ چند گھنٹے پہلے ایک میسج پہنچایا گیا، خوفناک میسج دیا گیا ہے۔ اب ریاست یہ کہہ رہی ہے انٹرنیٹ سروسز، موبائل فون سروسز آج رات سے بند ہو جائیں گے، احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، دفعہ 144 نافذ ہے، پولیس اہلکار بلا لیے گئے ہیں، فوج تعینات ہو جائے گی، رینجرز تعینات ہو جائے گی، مکمل طور پر جناب اس وقت پورے پاکستان کو ٹیک اوور کر لیا گیا ہے۔ کیا حکومت کی اتنی اوقات ہے کہ وہ سارا کچھ کر لیں؟ اس کا سادہ سوال ہے کہ جواب ہے نہیں، حکومت کی اوقات نہیں ہے کہ وہ اپنی عوام سے لڑ سکے۔ اب اندر کھاتے ہو کیا رہا ہے جناب، آج ہوا یہ کہ علی امین گنڈا پور جو ہے ان کی ہدایت پر کرم جانے والا جو وفد ہے ان کی ہیلی کاپٹر پر فائرنگ ہوئی ہے۔ ہیلی کاپٹر اور کے پی کی حکومت کا وفد محفوظ رہا، اور وفد جو ہے وہ امن و امان قائم کرنے اور جرگے کو فعال کرنے وہاں پر گیا تھا، اور وہاں پر فائرنگ کر دی گئی ہے، اور اس کے بعد یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ پی کے حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں، حسن ویب جیسے ٹاؤٹ ہیں وہ خبریں دے رہے ہیں ٹویٹر پر بیٹھ کر کہ پی ٹی آئی کو فی الفور اپنا احتجاج جو ہے مؤخر کر دینا چاہیے۔ یہ کون ملک دشمن غدار ہیں جو ایسا کر رہے ہیں، اپنے لوگوں پر فائرنگ کر رہے ہیں؟ وہ کون ہے جو یہ سارا حکم دے رہا ہے؟ وہ کون ہے جو یہ میسج پہنچا رہا ہے کہ آپ یہ تو آپ کے پی کے کی حدود کے اندر آپ نکل کر دکھائیں ذرا ہم یہاں سے، ہم اس سے بدتر آپ کا حال کریں گے؟ یعنی کہ سیدھی فائرنگ جو ہے اب شروع کر دی گئی ہے، اور جو کے پی کی حکومت کی امن و امان کی کوششوں کو خراب کر رہا ہے وہ کون غدار وطن ہے جو اس طرح کے خون بہا کر اپنے مضمون مقاصد حاصل کرنے کی جناب کوشش کر رہا ہے۔ اب کے پی کے جو 12 چنار کے حالات ہیں وہ مزید خراب ہو گئے ہیں، اور 12 چنار جانے والے کے پی کی حکومت کی وفد پر جو فائرنگ ہوئی ہے اس میں یہ چلیں اللہ کا شکر ہے کہ کسی کی جان نہیں گئی، وہ جناب یہ صورتحال ہے۔ اب اسلام آباد پولیس نے ایک بڑا دعویٰ کیا کہ اسلام آباد میں 24 نومبر کے احتجاج سے پہلے جو پی ٹی اے کے چھپے کارکنان ہیں ان کی گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے، اور اسلام آباد پولیس کی آفیسر کی سربراہی میں 27 ٹیموں نے اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن کیا۔ سرچ آپریشن کے نتیجے میں پی ٹی اے کے 200 کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور گرفتار کارکنوں میں مرد اور خواتین بھی شامل ہیں، اور اسلام آباد پولیس یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے ان شرط پسندوں سے اسلحہ اور بارود جو ہے وہ برآمد کیا ہے۔ اب جناب ثانیہ کرم کے بعد علاقے میں جو کشیدگی پھیلی ہے، وہاں پر پرتشدد واقعات میں متعدد مکانات اور دکانیں تباہ ہو چکی ہیں۔ ضلع کرم میں گاڑیوں کے قافلے پر فائرنگ ہوئی ہے، اور وہاں پر خواتین سمیت 43 افراد جو ہیں وہ اب جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ جناب جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اب یہاں سے آپ جو ہے وہ سنگینی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ، آپ نے پہلے دیکھا تھا کہ ایک احتجاج ہوا تھا، خان صاحب کا دھرنا ہوا تھا، اس وقت ثانیہ آئی پی ایس ہو گیا تھا، اب دوبارہ یہ فائنل کال، اور یہ فائنل کال آخری کال ہے،
یہ اب کانٹا لگ چکا ہے خان کی جانب سے کہ جناب اب ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا، اور اس سے پہلے یہ سارا واقعہ ہو جانا، یہ میسج کنوے کیا جا رہا ہے کہ آپ اسلام آباد آئیں گے تو دھما دھم مست قلندر ہوگا، آپ اسلام آباد پہنچیں گے آپ کے ساتھ اس سے برا انجام ہوگا، اور اب کی بار ہم نے آپ کو نہیں چھوڑنا، سیدھی سیدھی گولیاں چلائی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، اور اس سب کے اندر جو آخری سلوشن بچتا ہے کہ ٹیبل پر بیٹھ کر خان سے بات کی جائے۔ وہ بہت ضدی ہے، وہ آپ کی بات نہیں سنے گا، بدماشی سے نہیں سنے گا، آپ اس کو پیار سے جا کر سمجھائیں گے، آپ بتائیں گے، آپ انگیجمنٹ کریں گے، اس کو بریفنگ دیں گے، شاید وہ کنونس ہو جائے، ورنہ وہ آپ کی بات اس طرح سے نہیں سنے گا، وہ مزید خطرناک ہو جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا اپنے لازمی ہے لکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔